بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ منہج کارپوریشن جدہ برائے پروڈکشن و ڈسٹریبیوشن آپ حضرات کی خدمت میں قصص الانبیاء کا مبارک سلسلہ پیش کرنے کی سعادت حاصل کر رہا ہے۔ اب آپ اس مبارک سلسلے کا 22واں حلقہ سماعت فرمائیں۔ وہ ان تفاصیل میں نہیں جانا چاہتا کہ نام کیا تھا، باپ کا نام کیا تھا، نسب کیا تھا، حسب کیا تھا، کہاں کے رہنے والے تھے۔ کوئی کتابیں انصاب تو نہیں ہے، تو انصاب کی کتابوں میں ویسے موجود ہیں، آپ کتاب الانصاب اٹھا کے پڑھ لیں۔ اللہ کا قرآن تو ایک اچھی کتاب ہے نا۔ اگر آپ کبھی غور کریں اور سوچیں، میں نے اسی طرح اسی سفر میں ایک بڑے یعنی عالمی میڈیا کو ایک سبب ہو گیا تھا انٹرویو کا، تو اس میں بھی میں نے ایک بات کی جو الحمدللہ اللہ کی توفیق سے، ورنہ بندہ تو کچھ نہیں کہہ سکتا۔ تو ان کو بھی میں نے کہا آپ یہ مجھے بتائیں، اور اس کے بعد بھی آپ اگر قرآن کو اور اسلام کو نہ مانیں تو بڑی زیادتی ہوگی، آپ انصاف کی بات کریں کہ یہودیت ہم سے پہلے موجود ہے، عیسائیت ہم سے پہلے موجود ہے، حضرت عیسیٰ علیہ السلام بھی پہلے گزرے، موسیٰ علیہ السلام بھی پہلے گزر گئے۔ اس کا مطلب ہے یہودیت بھی پہلے تھی اور عیسائیت بھی ہم سے پہلے تھی، اسلام تو بعد میں ہے۔ اسی طرح اگر ہم دیکھیں وثنیت، جیسے آپ کا ہندوازم ہے، بتوں کی عبادت، یا بدھ مت ہیں، یا یدھ مت ہیں، تو یہ بھی قدیم ہے، یہ بھی ہم سے پہلے۔ نوح علیہ السلام کے زمانے میں بھی تو بت پوجے گئے نا، ودد و سواعن و یغوث و یعوق و نصر، تو یہ بھی ہم سے پہلے۔ تو میں نے کہا کہ جب آپ لوگ جو ہیں یہودیت تھی، نصرانیت تھی، اچھا عباد شمس بھی پہلے تھے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو باقاعدہ ان سے مناظرہ کرنا پڑا، آپ کس طرح ابراہیم علیہ السلام نے سن چکے۔ فَلَمَّا رَأَى الشَّمْسَ بَازِغَةً قَالَ هَذَا رَبِّي هَذَا أَكْبَرُ۔ عباد الشمس بھی تھے۔ عباد النار جنہیں آج کل آپ پارسی کہتے ہیں، مجوسی، یہ بھی پہلے سے۔ یعنی کہ آپ نے کبھی اس بات پہ غور کیا ہے کہ جب یہودیت کا ایک ایسا زور تھا اس زمانے میں کہ ان کا نبی ان میں موجود ہے، کریم اللہ موجود ہے۔ عیسائیت جب اپنے عین عروج میں تھی کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام خود موجود ہے زمین پہ، اس وقت آپ لوگوں نے یا کسی بھی قوم نے یہ چاند پہ جا کے ڈیرے نہیں ڈالے، انہوں نے ستاروں کو مسخر کرنا نہیں سیکھا، کسی نے ایٹم بم نہیں بنایا، کسی نے میزائل ٹیکنالوجی ایجاد نہیں کی، کسی نے جناب لہروں کے ذریعے آوازوں کو منتقل نہیں کیا، کسی نے یہ ٹی وی ایجاد نہیں کیا۔ یہ ساری ترقی، سارا معراج کے آپ کے صواريخ، اور اس کے بعد جناب خلاؤں میں اسٹیشن اور فضاؤں میں اسٹیشن اور زمین دوز اور پانی کے اندر آب دوزیں، اور یہ ساری چیزیں، یہ ساری ترقی تو ہوئی ہے حضور کے آنے کے بعد۔ اس سے پہلے آپ نے کیوں نہیں کی ہے ایجادات؟ اگر یہودیوں میں اتنی قابلیت تھی تو پہلے کر لیں۔ اگر عیسائیوں میں اتنی لیاقت تھی کہ آج اگر وہ اپنی جدید ٹیکنالوجی پہ فخر کرتے ہیں اور ابھرتے ہیں اور اچھلتے ہیں اور ساری دنیا کو اپنا زیر نگیں اور زیر تسلط رکھنا چاہتے ہیں، تو یہ آج سے اسلام کے آنے سے پہلے کیوں نہیں کر سکے؟ آخر تو اس کے دو وجوہات۔ ایک وجوہات یہ ہے کہ جو لوگ سورج کو خدا سمجھیں، چاند کو خدا سمجھیں، تاروں کو خدا سمجھیں، تو خدا کے اوپر چڑھنے کے لیے کیسے جائیں؟ ان کے عقیدے میں تو وہ خدا ہے، متصرف الامور ہے، تو اس کو کیسے تابع کریں، مسخر کیسے کریں؟ جن لوگوں کے عقیدوں کے اندر یعنی ان کے دماغوں کے اندر یہ بات بیٹھی ہوئی ہے کہ بھئی یہ سارا نظام خلقی جو ہے دراصل یہی متصرف ہے، یہی سیارات ہیں، اسی سے سب کچھ ہوتا ہے، یہی نظام کو چلانے والے ہیں، تو وہ تو اس کے تابع ہو گئے، تو ان کو تسخیر کیسے کریں؟ یہ تو احسان ہے امت پر محمد مدنی صلی اللہ علیہ وسلم کا اور اسلام کا جو اس نے آگے بتایا کہ اس چکر میں پڑے ہوئے خالق خالق ہوتا ہے تو مخلوق ہے، یہ تو کچھ نہیں، یہ تو تمہارے لیے ہے، اللہ نے تمہارے لیے پیدا کی ہے، اللہ نے بتایا زمین تمہارے لیے ہے، آسمان تمہارے لیے ہیں، فضائیں تمہارے لیے ہیں، ہوائیں تمہارے لیے ہیں، چاند سورج تارے تمہارے لیے اور تمہارے لیے ہم نے مسخر کر دیے ہیں۔ ایک تسخیر تو یہ ہے کہ تمہیں فائدہ پہنچا رہے ہیں اور ایک تسخیر یہ ہے کہ ایک وقت آئے گا کہ ہم ان کو اپنے تابع بھی کر سکیں۔ تو یہ احسان تو قرآن نے کیا، یہ احسان تو قرآن نے کیا جب آپ کو بتایا کہ ارسل علیہم طیرا ابابیل کہ ایک چھوٹا پرندہ آ کے ایک چھوٹا کنکر مارتا ہے اور ہاتھی تباہ ہو جاتے ہیں تو آپ ذرے تک جا پہنچے۔ تو یہ سارا احسان تو اسلام نے کیا۔ اسی طرح جو آج آپ نے دنیا میں جدید زخرف اور جدید تعمیر تو قرآن نے بتایا کہ یعملون لہ ما یشاء من تماثیل و محاریب و جفان، یہ تو قرآن نے بتایا۔ تو قرآن تو ایک ایسی عظیم کتاب ہے کہ وہ چھوٹی چھوٹی باتوں کے لیے نہیں آئے کہ ہر قصے میں ہر کسی کا نام بتلاتے رہیں، کیونکہ نام سے مقصد ہی کوئی نہیں، مقصد تو اصول ہوتا ہے نا، جیسے محاورہ ہے کہ مقصد کام سے ہے، بھئی تمہیں آم کھانے سے مطلب ہے یا پیڑ گننے سے مطلب ہے؟ ایک محاورے میں کہا جاتا ہے کہ بھی درخت گنتے رہو گے یا آم کھانا چاہتے ہو؟ آم کھاؤ بس، تم علم حاصل کرو جو اللہ تمہیں دینا چاہتے ہیں۔ اس لیے اللہ نے دونوں کے نام ہی نہ یہاں خضر کا نام ہے اور نہ یوشع بن نون کا نام ہے، لیکن مفسرین کا اس اجماع ہے کہ فتح سے مراد یوشع بن نون ہے اور عبدا من عبادنا سے مراد حضرت خضر۔ اب یہ سمجھیں کہ سیدنا خضر علیہ السلام کو خضر کیوں کہا جاتا ہے؟ تو بعض علماء کرام یہ فرماتے ہیں کہ سرسبز و شاداب، آپ کہتے ہیں نا بھئی یہ درخت ماشاءاللہ بڑا سبز ہے، بڑا خضر ہے، تو آپ کو بھی اللہ نے ایسا جمال دیا تھا کہ آپ کا نشاط جو ہے اس وجہ سے آپ کو خضر کہا گیا۔ اور بعض علماء فرماتے ہیں کہ نہیں، خضر کا معنی دراصل یہ تھا کہ آپ کو اللہ نے یہ عظمت دی تھی کہ آپ اگر کسی کتے میں کسی سوکھی گھاس پہ بھی گزر جاتے نا وہ بھی تازہ ہو جاتے، یعنی اگر آپ کسی سوکھی جگہ بیٹھ گئے، نیچے گھاس تھی اور سوکھی تھی، بالکل اٹھے تو تازہ ہو گئی، سبز ہو گئی، کہیں سے گزر گئے تو وہ تازہ ہو گئی، تم نے کانٹوں کو چھوا اور گلستان کر دیا۔ اس لیے ان کا لقب جو ہے وہ حضرت خضر۔ اب اللہ تبارک و تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کو حکم دیا کہ حضرت خضر کے پاس جائیں، اور یہ بات بھی یاد رکھ لیں کہ حضرت خضر میں بھی دو اختلاف ہیں، ایک تو یہ اختلاف ہے کہ کیا وہ نبی تھے یا ولی تھے۔ بعض علماء اس طرف چلے گئے ہیں کہ وہ ولی تھے، اور اسی سے بعد جاہل لوگوں نے پھر عقیدے گھڑ لیے کہ ولی کا مرتبہ اتنا بڑا ہوتا ہے، دیکھو جی اور نبی بھی اس کے دروازے میں سیکھنے آتا ہے، تو پیر تو پھر پیر ہوا نا۔ اس سے جاہل اپنے عقیدے گھڑتے ہیں، بناتے ہیں باتیں جو ان کے عقل میں آ جاتی ہیں۔ اللہ ہدایت دے ہمیں بھی اور انہیں بھی۔ جیسے روافض کا عقیدہ ہے کہ نبی سے بھی امامت کا مرتبہ بڑا ہے، حضرت علی امام ہے، حضرت تو نبی ہے۔ ان کے عقیدے میں بھی یہ بات ہے کہ درجہ امامت جو ہے وہ درجہ نبوت سے بڑا ہے۔ اب بھی اسی لیے ان کے ہاں یہ غیبوبت کبریٰ کا زمانہ ہے کہ امام جو ہے وہ غائب ہے، ابھی وہ غار میں ہے، ابھی آئے نہیں، اس لیے یہ بڑی نمازیں ہوں، کوئی عیدین ہوں، جمعے ہوں، تو وہاں بھی یہ ایسا کرتے ہیں کہ مصلی خالی رکھتے ہیں، ادھر کھڑے ہو کے نماز پڑھیں گے، وہ تو امام کے لیے جگہ خالی ہے نا، امام صاحب غار میں آئیں گے تو کھڑے ہوں گے۔ بہرحال یہ الگ ابحاث ہیں، زندگی رہی تو کبھی ایسے موضوعات پر بھی بات کریں گے۔ تو بہر صورت یہ ہے کہ اختلاف ہے کہ بھی وہ ولی تھے یا نبی تھے، لیکن ایک مسئلہ ہمیشہ یاد رکھیں، اصل تو یہ بات سمجھ لیں کہ کسی بڑے کا چھوٹے سے کوئی علم حاصل کرنا عیب نہیں ہوتا، اس میں شان میں کوئی کمی نہیں آتی، کوئی مسئلہ نہیں ہوتا. کئی باتیں تھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ سے پوچھ رہے تھے، تو اب اس کا مطلب یہ تھوڑا ہے کہ صحابی کا شان بڑھ جائے گا، حضور نے اسے مسئلہ پوچھا ہے. کئی ایسے بڑے بڑے اجلہ صحابہ ہیں، جلیل القدر صحابہ ہیں، جو حضرت ابن عباس چھوٹے تھے لیکن بڑے آج ان سے مسئلہ پوچھتے. اسی لیے محدثین نے باقاعدہ بات باندھی ہے کتابوں میں، تعلیم الاکابر عن الاصاغر، بڑوں کا چھوٹوں سے پڑھنا، تو اس سے کوئی شان میں کمی نہیں آتی. اچھا اسی طرح کبھی ہوتا ہے امامت المفضول علی الفاضل، کہ جو مسجد کا امام بن گیا اتفاق سے، تو اس سے بڑا عالم پیچھے کھڑا ہے، کوئی حرج نہیں، نماز ہو جائے گی. کہ جیسے سرکار دو جہاں سیدنا ابو بکر کے پیچھے آئے، سرکار دو جہاں حضرت عبد الرحمن بن عوف کے پیچھے آئے، تو اب عبد الرحمن بن عوف یا صدیق رضی اللہ عنہما میں شان کو نبی سے تو بڑا نہیں ہوتا. اتفاق ہوتا ہے ایک عالم بعد میں آیا، ایک آدمی جو عالم نہیں تھا وہ نماز پڑھا رہا تھا، تو یہ نہیں ہم کہیں گے کہ وہ عالم کھڑا ہے کیونکہ آگے غیر عالم کھڑا ہے. اس لیے حالانکہ اگر ولی بھی ہوں تو اس کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ نبی کی شان کم ہو جاتی ہے، یہ تو امتحان ہے. چلو اگر ہم مان لیں کہ نبی پیروں کی اور ولیوں کی شان اتنی بڑی ہے کہ نبی ان کے دروازے پہ آتا ہے، تو راہبر تو آپ کا مچھلی کو بنایا گیا، پھر مچھلی سے بھی نعوذ باللہ مچھلی کا شان زیادہ ہوتا ہے. تو یہ حالت ہوتی ہے، اللہ کے قرآن کو کبھی بدلنا نہیں چاہیے. بہرحال موسیٰ علیہ السلام چل پڑے. حضرت خضر کے بارے میں راجح قول، ایک بات یاد رکھیں کہ راجح قول یہ ہے کہ وہ نبی، کیونکہ قرآن کا اسلوب یہ بتلاتا ہے عَلَّمْنَاهُ مِن لَّدُنَّا عِلْمًا، انبیاء کو ہی علم ہے جو اللہ براہ راست دیتے، ورنہ غیر نبی تو علم پڑھ کے حاصل کرتے. دوسری بات یہ ہے کہ حضرت خضر نے آخر میں جا کے کہا تھا کہ ما فعلتہ ہو نمری، میں نے اپنے عمل سے تو کچھ نہیں کیا، تو اللہ کا حکم ہے، تو اللہ کا حکم پہنچنا نبی کے پاس ہے. اور تیسری بات یہ ہے کہ اگر ولی ہوں تو ولی کشف و کرامات کے اعتبار سے ایسا کام نہیں کر سکتا جو شریعت میں بظاہر جائز نہ ہو. وہ کیسے کر جب تک کہ اللہ کا حکم نہ ہو، اور اللہ کا حکم صرف تو اللہ کا حکم ہو گیا. اس لیے راجع قول یہ ہے کہ حضرت خضر جو ہیں وہ نبی، اور نبی کے پاس آتے ہیں. ہارون علیہ السلام، موسیٰ علیہ السلام، اسی طرح حضرت خضر علیہ السلام. اور اسی کے ساتھ یہ بھی یاد رکھ لیں کہ حضرت الیاس علیہ السلام بھی حضرت خضر سے ملے ہیں، اور یہ زمانہ ان کا بھی ہے. اور حضرت الیاس علیہ السلام کے بارے میں بھی قرآن نے کچھ زیادہ بات بھی بتائی، کیونکہ بعض انبیاء کے قصے مفصل ہیں اور بعض انبیاء کا فقط ذکر ہے، اور بعض انبیاء علیہ السلام کے قصے جو ہیں بڑے مختصر. موسیٰ علیہ السلام چل پڑے، اور جناب چلتے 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 اسی مچھلی سے کھاتے بھی رہے، چلتے بھی رہے، چلتے بھی رہے. اور ایک جگہ جب پہنچے تو قال موسیٰ لفتاہ، اب جناب حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فلما جاوزا، یعنی جب اس جگہ سے گزر گئے جہاں آپ کو اصل میں جانا تھا، قال لفتاه آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا، کہ بھئی ہمیں سفر کی تھکان ہو گئی ہے، تھک گئے ہیں، لے آؤ کھانا لے آؤ. تو اب یوشع بن نون جناب بیدار ہوئے، انہوں نے کہا موسیٰ علیہ السلام مجھ سے غلطی ہو گئی ہے، معاف فرما دے. کیا غلطی ہو؟ انہوں نے کہا جہاں ہم نے رات قیام کیا تھا نا پہاڑ اس کے صخرہ کے قریب، تو میں نے وہاں وہ ٹوکری بھی رکھ دی تھی جس میں مچھلی تھی، تو پھر میں نے دیکھا کہ وہ مچھلی وہاں سے زندہ ہو گئی، اس ٹوکری میں زندہ ہونے کے بعد جو اچھلی تو پانی میں چلی گئی، اور پانی میں جب گئی تو جہاں جہاں جاتی گئی وہ سڑک بنتی گئی. موسیٰ علیہ السلام نے کہا اللہ کے بندے عجیب ہو تم، خدا کے بندے کی ساری محنت تو ہم اسی لیے کر رہے ہیں، کالا دال کا نہ کٹنا نہ ہوگے، یہی تو ہم ڈھونڈ رہے تھے، یہی بات تو ہے جو ہم چاہتے ہیں. فَرْتَدَّ عَلَىٰ آثَارِهِمَا قَصَصًا، تو اب دونوں جو تھے پھر اپنے نشان قدموں پہ واپس چلیں گے، واپس چلو اور ادھر ادھر نہ بھٹک جائیں، ہم اپنے نشان قدم پہ چلیں. اللہ کی شان دیکھیں، اسی کا نام ہوتا ہے کہ قدرت اللہ کی ہوتی ہے اور نبی کے ہاتھ پہ ظاہر ہو جائے تو معجزہ نبی کا ہوتا ہے. اور امر کھانے کی عادت ہوتا ہے۔ ایسا آپ نے آج تک دنیا اتنی ترقی کر گئی ہے اور علم کی معراج کو چھو رہی ہے، ایسا انتظام دیکھا ہے کہ ایک مچھلی کو چلا دو اور مچھلی پانی میں چلتی جائے، اس کے بعد سڑک بنتی جائے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام جب وہاں پہنچے تو جگہ پہچان لی گئی، کیونکہ اس کے بعد تو پاؤں کے نشان نہیں، اور اس راستہ بھی موجود ہے۔ تو حضرت یوشع بن نون اور حضرت موسیٰ علیہ السلام اس راستے میں چلے۔ آگے وہ دریا جو تھا وہ ایسے حصوں میں تقسیم ہو جاتا تھا کہ درمیان میں جزیرہ، یہاں درمیان میں خشکی، ادھر ادھر دریا بہ رہا۔ تو جزیرے پہ پہنچے، دیکھا کہ ایک آدمی کپڑا لے کے لیٹا اور یہ لیٹنے والے کون تھے؟ حضرت خضر۔ تو ایک دو بات آپ نے انشاءاللہ سمجھ لی کہ راجع قول یہ ہے کہ نبی تھے۔ وہ بہت سارے علماء یہ کہتے ہیں کہ وہ ولی، لیکن جمہور کی رائے یہ ہے کہ وہ نبی۔ اسی طرح دوسرا اختلاف یہ ہے کہ کیا خضر علیہ السلام زندہ موجود ہیں یا فوت ہو گئے۔ تو بہت سارے لوگوں کا اس طرف بھی رجحان ہے کہ خضر علیہ السلام زندہ ہیں۔ حتیٰ کہ بعض لوگوں نے تو یہ بھی لکھا ہے کہ جی سالانہ ملاقات ہوتی ہے حضرت خضر اور الیاس علیہ السلام کی۔ اور بعض لوگوں نے، بزرگوں نے اپنے خوابوں میں بھی یہ ذکر کیا ہے کہ ہماری بھی حضرت خضر سے ملاقات ہوئی، لیکن اللہ کے قرآن نے اس بات پہ بحث ہی نہیں، کیونکہ مقصد ہی نہیں۔ تو اس میں بھی یاد رکھیں کہ راجح قول یہ ہے کہ حضرت خضر علیہ السلام فوت ہو۔ اگر حضرت خضر علیہ السلام زندہ ہوتے تو سرکار دو جہاں فرماتے ہیں لو کان موسیٰ حیا لما وصیہ الا اتباعی، اگر موسیٰ علیہ السلام بھی آج موجود ہوتے تو میری شریعت کی اتباع کرتے، عیسیٰ علیہ السلام بھی اتریں گے تو حضور کی شریعت پہ چلیں گے۔ تو خضر زندہ ہوں اور حضور کے پاس نہ جائیں، یہ کوئی بات ہو سکتی؟ یہ کوئی تصور ہے؟ اور دوسرا ایک صحابی نے پوچھا تھا حضور پاک سے کہ حضور قیامت کب ہوگی؟ صحیح حدیث میں فرمایا قیامت کا تو علم اللہ کو ہے، ان اللہ عنہ علم الساعة، وہ تو اللہ جانتے ہیں۔ قل انما علمها عند اللہ، اللہ کے سوا کسی کو۔ ہاں فرمایا کچھ اشارات ہیں، مشاریط ہیں، نشانیاں ہیں جو میں تمہیں بتا سکتا ہوں۔ تو ان نشانیوں میں حضور بتاتے گئے اور اس کے بعد یہ فرمایا کہ آج کے دن سے ٹھیک 100 سال بعد، یعنی 1 صدی کے بعد، آج جو بندے اس زمین پہ زندہ ہیں وہ 100 سال کے بعد زندہ نہیں ہوں گے۔ یہ میں اللہ نے خبر دی ہے، بتا سکتا ہوں، لیکن سب کی قیامت کب ہوگی اللہ جانے۔ اس حدیث کا مقصد یہ تھا کہ جو اس وقت، جس وقت حضور یہ بات فرما رہے ہیں، یعنی اس سے لے کر 100 سال میں، اس وقت جو لوگ موجود ہیں، یعنی اگر کوئی بچہ ہے تو وہ بھی 100 سال کے اندر یعنی مر جائے گا۔ اگر کسی کی عمر 40 ہوئی ہے، مقصد یہ ہے کہ اور عمر کوئی کر کے، مقصد ہے کہ 1 صدی کے اندر اندر یہ انجیل جو ہے، نسل جو ہے، ختم ہو جائے گی، اس سے اگلی نسل چلے۔ تو اگر خضر علیہ السلام زندہ ہوتے تو اس حدیث کے مطابق ان کو بھی تو صدی میں فوت ہو جانا چاہیے، نہ کہ زندہ رہنا چاہیے۔ تو یہ بھی دلیل ہے کہ حضرت خضر علیہ السلام جو ہیں ان کی وفات۔ اب حضرت موسیٰ علیہ السلام جب پہنچے تو کہا السلام علیکم، تو انہوں نے چادر کے اندر سے ہی فرمایا وعلیکم السلام، میں اَیْنَ عَلَّمْتَ السلام، کون ہو بھائی تم نے سلام کا ادب سیکھا؟ موسیٰ علیہ السلام صاحب جلال تھے، جو انہوں نے فرمایا کہ انا موسیٰ، انہوں نے کہا اچھا موسیٰ ابن عمران، تم وہ جو بنو اسرائیل میں نبی ہیں؟ انہوں نے کہا۔ انہوں نے کہا پھر میرے پاس کیا کام، یہاں کیوں آئے ہیں آپ؟ تو انہوں نے کہا میں تو کچھ سیکھنے کے لیے آیا ہوں۔ انہوں نے کہا جی نہیں، آپ میرے مدرسے میں نہیں پڑھ سکتے، اس لیے کہ اللہ نے آپ کو جو علوم دیے ہیں وہ علوم شرعی ہی ہیں، اور اللہ نے مجھے جو علوم دیے ہیں یہ علوم تکوینی ہیں، تشریعی اور تکوینی میں آسمان و زمین کا فرق ہے، اور جو علوم تمہارے پاس ہے ان کا مجھے پتہ نہیں، جو میرے پاس ہے ان کا آپ کو پتہ نہیں، آپ میرے ساتھ نہیں چل سکتے، آپ صبر نہیں کر سکتے، کیونکہ ہمارے ہاں تو آرڈر ہے تکوینی، امر ہے اللہ کا یہ کر دو، سمجھ نہیں آئے گا۔ شریعت میں تو شریعت ظاہر کو دیکھے گی، موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ نہیں، انشاءاللہ ستجدنی انشاءاللہ صابرن، میں انشاءاللہ صبر کروں گا، برداشت کروں گا، ولا آسی لک امرا، اور تیرے کسی حکم کی نافرمانی بھی نہیں کروں گا۔ علم حاصل ہی تب ہوتا ہے جب طالب میں یا سامع میں صبر بھی ہو، برداشت بھی ہو اور اطاعت کا مادہ بھی۔ حضرت خضر نے فرمایا موسیٰ علیہ السلام آپ نہیں صبر کر سکیں، انہوں نے کہا کہ نہیں میں صبر کروں گا۔ ٹھیک ہے، تو اب حضرت خضر حضرت موسیٰ علیہ السلام اور حضرت یوشع، یہ تینوں جو ہیں چل پڑے، اور راستے میں ایک دریا تھا اس پہ آ کے دیکھا تو کشتی والے بن گئے، ان کشتی والوں نے آپ کو بٹھا دیا، پار پہنچایا، جب اترے تو ان کی کشتی توڑ دی۔ موسیٰ علیہ السلام غصے میں آ گئے، اچھا یہی چیلا دیا ہے آپ نے ان کی خدمت کا کہ بغیر کرائے کے بیچارے ہمیں لے آئے، آنکھوں پہ بٹھایا، دریا عبور کرایا اور آپ ان کی کشتی توڑ ڈالی۔ میں کہا میں نے آپ سے پہلے کہا تھا کہ آپ صبر نہیں کر سکے، آپ صبر نہیں کر سکے، مہربانی کریں آپ کیا ہے؟ انہوں نے کہا اچھا دیکھیں پہلی دفعہ غلطی ہو گئی ہے، انسان ہے نا، آئندہ میں صبر کروں۔ انہوں نے کہا اچھا ٹھیک ہے۔ آگے جب گئے تو دیکھا کہ ایک بچہ جو ہے وہ کسی بستی کے باہر بچوں کے ساتھ کھیل رہا ہے، فقتلہ، آپ نے فوراً اس کو قتل کر دیا۔ موسیٰ علیہ السلام تو جلال میں آگے نے کہا قتلت نفسا ذبیحة بغیر نفس لقد جئت شيئا نکرا، عجیب آدمی ہو، بغیر کسی گناہ کے ایک بچے کو مار دیا، قتل اور قتل انسانی۔ حضرت خضر نے فرمایا موسیٰ علیہ السلام علم نقل لک انک لن تستطیع معی صبرا، میں نے پہلے نہیں کہا تھا کہ آپ برداشت نہیں کر سکیں؟ انہوں نے کہا اچھا دیکھیں اب دو غلطیاں ہو گئیں، ایک موقع اور مجھے دے، اگر میں پھر صبر نہ کر سکوں نہ پھر میں چلا جاؤں گا، پھر میرا رہنا مجھ سے۔ انہوں نے کہا چلو ایک موقع ہم آپ کو اور۔ وہاں سے تشریف لے گئے، حتی اذا اتیا اہل قریۃ استطعما اہلها فابوا ان یضیفوهما، ایک بستی پہ گزرے۔ بعض علماء لکھتے ہیں مورخین اس بستی سے مراد انطاکیہ کی بستی ہے، لیکن اللہ عالم قرآن نام نہیں دیتا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو بھیجا آپ نے کہ جا کے بستی والوں سے کہیں کہ ہم مسافر ہیں، اور یہ شرعاً ہر مسافر کا حق ہوتا ہے اگر کسی بستی پہ گزرے تو وہ اپنے کھانے کے لیے رہنے کے لیے ان کو کہہ سکتا ہے، اور ان کے ذمہ بھی شرعاً یہ فرض ہے کہ ہر آنے والے مہمان کا لحاظ رکھے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے دو چار آدمیوں سے بات کی کہ ہم مسافر ہیں اور مہربانی کریں ہم نے رہنا بھی ہے اور کھانے وغیرہ کی، انہوں نے کہا ہمارے پاس کچھ نہ رہنے کی جگہ ہے نہ کھانے کی جائے، آپ مہربانی کریں آگے بستی مل جائے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام واپس آئے غصے، انہوں نے کہا حضرت یہ کیسے بستی ہے، یہ تین آدمیوں کو رہنے کی جگہ نہیں دے سکتے اور تین آدمیوں کو کھانا نہیں کھلا رہے عجیب لوگ۔ تو حضرت خضر چل پڑے، راستے میں جا رہے تھے کہ ایک دیوار تھی لیکن وہ تھوڑی مائل ہو چکی تھی، اندازہ یعنی ہو رہا تھا کہ اب یہ آ رہی ہے تو گر نہ جائے، تو حضرت خضر علیہ السلام نے ہاتھ سے سیدھا، جب وہ دیوار سیدھی ہو گئی موسیٰ علیہ السلام سرجوش تھا، عجیب بات ہے یہ بستی والوں نے ہمارے ساتھ یہ سلوک کیا ہے کہ ہمیں کھانے کو بھی نہیں دیتے، اور آپ جو ہیں جناب مہربانی کر کے ان کی دیواریں بنا رہے ہیں، مزدوری کر رہے ہیں۔ کہا لو شی طرف تک آ گئی ہے جناب، پھر ہم بھی ان سے مزدوری لیتے دیوار ٹھیک کرنے کی، جب ان کا اخلاق یہ ہے کہ ہمیں کھانا نہیں دیتے۔ اور خدا کی شان ہے، تاریخ میں یہ واقعہ آتا ہے کہ اسی بستی کے لوگ جب صحابہ قرآن جمع کر رہے تھے تو صحابہ کے پاس آئے اور آگے کہنے لگے کہ قرآن شریف میں ہے نا کہ حضرت موسیٰ جب آئے فَأَبَوْا أَن يُضَيِّفُوهُمَا، اگر مہربانی کر کے اس با کا نقطہ اوپر لگوا دو نا، فَأَتَوْا أَن يُضَيِّفُوهُمَا، ہمارے لیے تو ناک کٹنے والی بات ہے، کہتے ہیں عجیب بستی تھی جب نبی کو بھی کھانا نہیں کھلایا۔ تو یہاں تو ہے نا ابو انکار کیا، اگر نیچے سے نقطہ اٹھا لو اوپر ڈال دو، فَأَتَوْا، ہم تو آئے تھے دعوت دینے کے لیے، انہوں نے قبول نہیں کی، تو ترجمہ ہی بدل جائے گا۔ صحابہ نے کہا خلق کرو، ہم اللہ کے قرآن میں رد و بدل کریں، یہ یہود کی صفت ہو سکتی ہے لیکن اصحاب محمد مصطفیٰ کی صفت نہیں۔ ہمارے یہاں تو زبر اور زیر کا بھی فرق نہیں آتا. لا یزید ولا ینقص، لا یغیر ولا یبدل ولا یحرف، قرآن محفوظ. تو بہرحال حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جب کہا کہ آپ نے اچھا نہیں کیا، لو شئت لاتخذت علیہ اجرا، اگر آپ چاہتے تو آپ مجھ لیتے اس سے مزدوری. تو حضرت خضر نے فرمایا کہ موسیٰ علیہ السلام بس آپ کی اور میری انتہا ہو گئی، ہذا فراق بینی و بینک، اب آپ کا اور میرا ساتھ چلنا بہت مشکل ہے. اسی لیے جب حضور پاک پر یہ آیات نازل ہوئی نا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ رحم اللہ اخی موسیٰ، اللہ میرے بھائی موسیٰ پر رحمت کرے، اگر صبر کرتا تو اور بھی قدرت کے کئی راز کھلتے، لیکن موسیٰ علیہ السلام صبر نہ کرتا. انہوں نے کہا اچھا ایک بات ہے کہ تم اتنا عرصہ میرے ساتھ رہے ہو، کم از کم جو 3 سبق گزرے ہیں یہ تو آپ کو سمجھا دوں. فرمایا سنو اللہ کے وما فعلتہ عن امری، یہ میں نے خود کچھ نہیں. اما السفینۃ فکانت لمساکین یعملون فی البحر، وہ کشتی جو تھی غریب لوگوں کی تھی جن کا گزارا کشتی تھی، اور ایک بادشاہ نے آرڈر دیا تھا کہ کشتیاں بگاڑ میں پکڑی جائیں. تو جب وہ پکڑنے والے آئیں گے دیکھیں گے ٹوٹی ہوئی کشتی ہے، اس کو چھوڑ دیں گے، باقی پکڑ کے لے جائیں گے. تو یہ تو غریب ایک کھٹا لگا کے پھر اپنی روزی کماتے رہیں، اور اگر میں نہ توڑتا تو اس کو بھی پکڑ کے لے جاتے، 1 مہینہ بگاڑ میں رہتی، مر جاتے بھوکے بیچارے، نوکری بھی کرو پیسہ بھی نہ ملے. وہ تو میں نے ان کے بھلے میں کیا ہے، آپ ناراض ہو رہے. باقی یہ رہی بات کہ میں نے اس بچے کو کیوں قتل کر دیا تھا، اس بچے کو میں نے کیوں مار دیا تھا. اما الغلام فَكَانَ أَبَوَاهُ مُؤْمِنَيْنِ، اس کے والدین جو ہیں وہ بڑے ایماندار اور ان کا یہ بڑا محبوب بچہ، اور اس بچے نے اللہ کی تقدیر میں آگے جا کے کافر ہونا، اور اپنے کفر کی وجہ سے والدین کو بھی اسلام سے نکال کے کافر بنا دیتا، اور وہ بھی اپنے بچے کی محبت میں آ کے کافر ہوتا. اس لیے اللہ نے حکم دیا کہ اس کفر کی شاخ کو بڑا ہونے سے، درخت بننے سے پہلے کاٹو، اللہ کے حکم سے. باقی جب رہ گئی دیوار کی بات، امل جدار فکان لغلامین یتیمین فی المدینہ وکان تحتہ کنز لہما، اور وہ دیوار جو گر رہی تھی اس کے نیچے خزانہ دفن ہے 2 یتیم بچوں کا. اگر وہ دیوار گر جاتی وہ خزانہ ظاہر ہو جاتا، لوگ لوٹ کے لے جاتے، وہ یتیم تو گئے، ختم ہو گئے. اس لیے اللہ نے مجھے حکم دیا کہ میں دیوار کو سیدھا کر دوں. جب وہ بچے جوان ہوں گے وہ اپنی جگہ سے آ کے خود احتیاط کے ساتھ خزانہ نکالیں گے. تو جو کچھ میں نے کیا ہے یہ اللہ کے حکم سے کیا ہے، اس کے بعد آپ کا اور میرا آگے ساتھ چلنا جو ہے وہ ناممکن. تو موسیٰ علیہ السلام واپس آ گئے. اصل تو اللہ کی طرف سے ایک ابتلا تھا، تنبیہ تھی، ورنہ اللہ چاہتے تو موسیٰ علیہ السلام کو بھی علم دے سکتے تھے. اسی طرح ضمن بقایا قصہ موسیٰ علیہ السلام نے آپ کی قوم میں ایک شخص گزرا ہے جس کا نام قارون، اس کا بھی ذکر اللہ نے قرآن میں کیا، ان قارون کان من قوم موسیٰ وبغا. اور اس کو اللہ نے اتنی دولت دی تھی، اتنی خزائن دیے تھے کہ بعض مفسرین نے لکھا ہے کہ اس کی چابیاں جو ہے نا وہ ایک سارے خزائن کی چابیاں ایک دفعہ آدمی نہیں اٹھا سکتا تھا، بلکہ خچروں پہ اٹھائی جاتی. لیکن قارون اپنی اس دولت کی بنا پہ اکڑ گیا، اور لوگوں نے جب اس کو سمجھایا کہ تم خیال کرو، اس کا انما اوتیتہ علی علم عندی، بھئی یہ اللہ کی مرضی تھوڑی ہے کہ مجھے دولت ملی، میرے پاس علم ہے، میں سمجھتا ہوں اقتصادیات کو، تم نہیں سمجھتے. یہ جو ہمیں سب کچھ ملا ہے اس لیے کہ آپ بیکورڈ لوگ ہیں، آپ پیچھے رہ گئے، آپ کو کیا پتا کہ نہیں اقتصادیات کیا ہوتی ہے. وہ تو ہمیں پتا ہے IMF کو، ورلڈ بینک کو، کہ کس طرح لوگوں غریبوں کا خون چوسا جاتا ہے، یہ تو صرف انہوں نے سیکھا ہے. ہم تو غریب ہیں نا جی، ہمیں تو پتا ہی نہیں کہ اقتصادیات کیا ہوتی ہے. لیکن انشاءاللہ یہ تہذیب جو ہے نا ان کی، اور ان کی اقتصادی ترقی ایک وقت آئے گا اپنے خنجر سے خود کشی خود کرے، اور بہت جلد وہ وقت قریب. تو بہرحال تو لوگوں نے کہا کہ انما اوتیتہ علی علم عندی، مجھے اللہ نے علم دیا، اللہ تو میں کہہ رہا ہوں، اللہ کو مانتا تو ایسی بات نہ کہتا۔ بعض نے کہا وہ کہتا تھا یعنی علم کیمیا، علم کیمیا کا معنی ہوتا ہے سونا بنا۔ اچھا پہلے یہ آپ کے جدید علماء، جدید سائنس کے ماہرین سونے بنانے کے منکر کرتے ہو، کہتے کوئی سونا چونا نہیں بنتا۔ اب قائل ہو گئے ماشاءاللہ، اب وہ کہتے ہیں کہ اگر ذرہ بن سکتا ہے ایٹم کا تو سونا بھی بن سکتا ہے۔ اب ایسا ایسا قائم ہو گئے ہیں، بلکہ اب تو انہوں نے یعنی سونے کے پانی بھی بنا لیے، گولڈ واٹر بھی بنا لیے، اس کے انجیکشن بھی بنا لیے، اور بعض امراض میں وہ اس کو استعمال بھی کرتے ہیں۔ پہلے جب ہمارے علماء کہتے تھے کہ سونا بن سکتا نہیں، کیوں بولتے سونا کیسے بن سکتا ہے؟ اور پہلے جب اطباء جو ہیں یعنی بڑے بڑے اطباء ہمارے جو گزرے ہیں یا اس زمانے میں بھی گزرے ہیں، تو وہ سونے کا کشتہ بناتے تھے۔ تو کئی دفعہ بڑے بڑے ڈاکٹروں سے باسوں نے کہا جی یہ بس ایسے لوگوں کو بے وقوف بناتے ہیں، سونے کا کشتہ کیا فائدہ دے گا؟ آپ کسی کو کھلا دیں، اس کے بعد اس کے براز کا آپ ٹیسٹ کروا لیں، وہ جتنا کھائے گا نکل کے براز میں آ جائے گا، فائدہ اس نے کیا دیا؟ چلو بھئی وہ اندر سے گزرا تو ہے نا، آپ نے جو یہ چین پہنوا دی ہے یہ کیا فائدہ دیتی ہے؟ تو باہر باندھی ہوئی ہے یہ اس امراض کو کیسے فائدہ دیتی ہے؟ اس کا مطلب ہے کہ معدنیات کے ٹچ کرنے سے بھی کوئی فائدہ ہوتا ہے، اور وہ معدنیات جب اندر سے گزر کے جا رہی ہے تو معدے میں ہر جگہ سے خون سے گزرتے ہوئے پہنچ رہی ہے اپنے مقام پہ، کیلوس تو فائدہ اس کا کیسے نہیں ہوتا؟ بہرحال کچھ عرصے کے بعد وہ بھی ماننے کے شریف لوگ ہیں، بات مان لیتے ہیں، پہلے خود کہہ دیتے ہیں یہ گولی بہت مفید ہے، اور پھر کہہ دیتے ہیں خیال رکھنا کینسر پیدا ہوتا ہے اس سے۔ یہ ان کے علوم کی ترقی، انشاءاللہ وہی آ جائیں گے، فکر نہ کریں۔ افسوس یہ ہے کہ ہم مسلمان نہیں، ورنہ یہ تو چور ہیں، انہوں نے تو سارا غرناطہ اور اسپین سے کتبخانوں سے ہمارا علم لے کے اب ہمیں آ کے نکالا۔ یہ تو جاہل تھے جب علماء کے پاس، جب ہمارے دجلہ جیسے دریا ہماری کتابوں کی سیاہی سے سیاہ ہو جاتے تھے، اس وقت پورا یورپ جاہل تھا۔ یہ تو جنگلی تھے، وحشی لوگ تھے، ان کو تو پتہ ہی نہیں تھا تمدن کیا ہوتا ہے۔ بہرحال یہ ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں وہ قارون تھا، اس نے بھی افتخار کیا، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایسی سزا دی، فَخَسَفْنَا بِهِ وَبِدَارِهِ الْأَرْضِ، اللہ نے حکم دیا کہ قارون کو بنائے اس کے محلات کے زمین میں دھنسا دی۔ اس لیے حدیث میں آتا ہے کہ وہ زمین میں دھنستا چلا جا رہا ہے، وہ حتیٰ کہ قیامت تک دھنستا رہے گا۔ اب بعض علماء کہتے ہیں کیا یہ تیہ کے بعد آیا یا تیہ کے پہلے آیا، لیکن راجع قول یہ ہے کہ یہ مصر کا واقعہ، کیونکہ میدان تیہ میں تو خیمے تھے، گھر تھا ہی کسی کا نہیں، تو گھر کیسے نیچے چلا گیا؟ میدان تیہ میں تو یہ منڈو سلوا کھانے کے محتاج تھے، وہاں کون سی دولت تھی ان کے پاس؟ یہ مصر کا واقعہ تھا۔ یہ بھی اللہ نے دکھایا کہ بعض فرعون طاقت کے اعتبار سے، حکومت کے اعتبار سے فرعون بن جاتے ہیں، اور بعض لوگ جو ہیں وہ دولت کے اعتبار سے فرعون بن جاتے ہیں، لیکن انجام دونوں کا ہلاکت و تباہی کے سوا کچھ نہیں ہوتا۔ ایک پانی میں غرق ہوا، ایک کو اللہ نے خشک زمین میں غرق کیا۔ اب سیدنا موسیٰ علیہ السلام کی وفات کے بعد اللہ نے حضرت یوشع بن نون کو بھی نبوت عطا فرمائی، اور حضرت یوشع ابن نون کی قیادت میں اب وہ نسل جو تھی نا جی، وہ پہلی نسل جو تھی وہ تو گزر گئی جو جہاد سے منہ موڑنے والے تھے، جنہوں نے جہاد سے منہ موڑا تھا، انکار کیا تھا، وہ تو 40 سال تھی میں 40 سال یتیہون فی الارض، 40 سال تک جناب وہاں سرگردان رہے، تو لازمی بات ہے کہ ان کا اگر کوئی بچہ بھی پیدا ہوا ہو اس زمانے میں تو 40 سال کا ہو گیا، اگر کوئی 10 سال کا تھا تو 40 سال اور گزر گیا تو 50 کا ہو گیا۔ تو اس لیے اب نئی نسل جو تھی، وہ نئی جیل جو تھی، وہ اللہ نے پیدا کر۔ اسی لیے میں کبھی کبھی قرآن پڑھ کے سوچتا ہوں نا، تو اپنے کشمیر کے ہمارے بھائی ڈاکٹر بھی ہیں اور دوست بھی ہیں، اکثر ہماری ملاقاتیں رہتی ہیں الحمدللہ، تو ان کو میں کہتا ہوں بھی معلوم یہی ہوتا ہے کہ تم بھی 40 سال سے گزر گئے، تم لوگوں نے بھی جہاد کا ابتدا میں انکار کیا، تو 40 سال تمہیں بھی بھٹکنا پڑا ہے، اب ذرا 53 سال ہو گئے، اب تم 40 سال سے گزر گئے، اور حضور کی مکی زندگی بھی 53 سال تک پوری ہو جاتی، اب آگے فتوحات اور مدینہ آئے گا تو انشاءاللہ وہ وقت قریب ہے جب اللہ آپ کو فتح دے گا. یعنی قرآن پاک کے واقعات کے ضمن سے جو بات ذہن میں آتی ہے کہ اللہ پاک اس سے زیادہ شاید آزمائش نہیں دیتا. تو اب ان کو بھی تو بھٹکتے بھٹکتے جی نہ گھر ہے نہ در ہے، خیموں میں زندگیاں گزار رہے ہیں. وہ خواتین جن کو چشمے فلک نے بھی دیکھا تھا بات کرتی ہیں، یعنی جن کی بکریاں زعفران کھاتی تھیں اور روٹی کے بغیر بھوکے مت. یعنی آپ نے تو شاید دیکھا ہوگا، ہم نے دیکھا ہے، تو اللہ نے ایسا اس کو ایک عظیم خطہ بنایا تھا. بہرحال معلوم یہی ہوتا ہے کیوں حضور کی 40 سال کے بعد نبوت ملی اور 13 سال مکے میں رہے تو کتنے ہو گئے؟ 53 سال. اچھا پاکستان اور ہندوستان کی تقسیم کو کتنا عرصہ ہو گیا؟ تقریباً 53 سال. تو مکی زندگی کے بعد پھر فتوحات کی زندگی ہے. مکی زندگی جو تھی وہ ساری تکلیف کی زندگی تھی. اچھا اسی طرح قوم اسرائیل نے جب جہاد کا انکار کیا تو بھٹکنا پڑا 40 سال. تو پھر جب قوم جہاد کے لیے آمادہ ہو گئی تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے پھر مدد کر دی. اصل بات تو یہی ہے کہ ہم ایک قدم بڑھیں گے اللہ کی رحمت 10 قدم آگے ہے. شرط یہ ہے کہ ہم بڑھیں. اب جناب یہ ہے کہ حضرت یوشع بن نون نے اور کالب بن یوحنا نے، اب نئی نسل آ گئی تھی نا، وہ پہلی بزدل نسل تو چلی گئی نا کہ فَذَهَبْ أَنْتَ وَرَبُّكَ فَقَاتِلَا، تم جانے تمہارا خدا جانے. تو ان کو لے کر آپ چلے اور سب سے پہلے آپ نے دریائے اردن کے راستے سے دریائے اردن کو عبور کیا اور پہلا شہر جو ہے اریحا کو فتح کیا. اور اریحا کے فتح کرنے کے بعد پھر آپ نے بیت المقدس کو، اللہ نے بیت المقدس کو بھی فتح عطا فرما دی. لیکن قوم بنی اسرائیل پھر اسی اپنی حالت پہ آ گئی، یعنی خدا کی قدرت سے. اچھا اسی زمانے میں ایک آدمی تھا جس کا نام تھا بلعام ابن باعورا، جس کے بارے میں اللہ کے قرآن میں واقعہ موجود ہے کہ وَاتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ الَّذِي آتَيْنَاهُ آیَاتُنَا فَانْسَلَخَ مِنْهَا فَأَتْبَعَهُ الشَّيْطَانُ فَكَانَ مِنَ الْغَاوِينَ. اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ میرے محبوب ان کو وہ بات بھی سنائے کہ ایک آدمی گزرا ہے جس کو ہم نے اپنی آیات کا علم دیا، جن کو ہم نے علم دیا. بعض علماء کہتے ہیں کہ اس کو اللہ نے اس میں اعظم کا علم دیا، اور اس میں اعظم کا معنی یہ ہوتا ہے کہ الذی اذا دعی بہ استجاب، کہ اس سے جو بھی دعا مانگو اور قبول ہو جاتی. اللہ نے فرمایا لیکن اس بدبخت نے اپنے آپ کو دین سے نکال لیا، میرے دین کو چھوڑ دیا. فانسلخ منہا، میرے دین سے نکل گیا. سلخ کہتے ہیں جیسے بکری کی چمڑی اتارتے ہیں اس کو کہتے ہیں سلخ. اسی لیے آپ نے دیکھا جی ہم بکرے آپ کہتے ہیں مسلخ، یہاں ان کے چمڑا اتارا جاتا. فَأَتْبَعَهُ الشَّيْطَانُ، جب اس نے ہمارا دین چھوڑ دیا تو شیطان پیچھے لگ گیا. پہلے تو دین کی وجہ سے کوئی رکاوٹ تھی نا، تو جب آدمی دین چھوڑ دے. اب دیکھیں نا آپ کم از کم صرف نماز کے لیے بھی آتی ہوں تو کئی وجوہات کی بنا پر آپ کئی برائیوں سے رک جاتے ہیں. جیسے ہمارے بعض بزرگ کہتے تھے کہ بیٹا اور کوئی فائدہ ہو نہ ہو داڑھی کا، اتنا فائدہ اس اسلام کی وردی کا ہوتا ہے کہ بندہ کئی گناہوں سے بچ جاتا. جلدی جلدی شرم آتی، یار لوگ کیا کہیں گے داڑھی ہے کہاں جا رہا. اچھا آدمی جناب خدا نہ کرے کوئی کسی یعنی اس پہ کھڑا ہو کسی دکان پہ، یعنی شراب کی دکان پہ داڑھی کے ساتھ، تو آدمی کو سوچے یار تو دیکھے گا کیا کہیں گے، داڑھی والا آدمی اور شراب کی دکان، یہ داڑھی والا آدمی اور کلب، یہ داڑھی والا آدمی اور پب، یہ تو کلب ہے نا. اللہ عالم کلاب سے ہے وطن کلب سے ہے، یہ تو آپ کو آتا ہوگا انگریزی سے، تو ہم تو انگریزی پڑے ہوئے نہیں ہیں کہ آخر اس کلب کا ویسے بہر کاف وہی ہے جو کلاب میں استعمال ہوتا ہے، دوسرا نقطے والا نہیں ہے، دل والا کاف نہیں ہے. ہے کاف وہی جو آپ مثلاً کلب لکھے ہیں، کلب کلبان کلاب کلیب وہی ہے. تو بہرحال جو بھی ہے تو اس لیے داڑھی سے بھی آدمی لگتا ہے، داڑھی بھی گناہوں سے روکتی ہے. جیسے آپ نے دیکھا نہیں کہ کئی دفعہ آدمی کو چھوٹی سی غلط اللہ کہہ دیا تمہارے منہ پہ داڑھی ہے، یعنی وہ بھی سمجھتا ہے کہ داڑھی والے کو ایسی غلط بات نہیں کہنی چاہیے کیونکہ داڑھی تو سنت رسول ہے. جب اس نے اللہ کے نبی کی وردی پہنی ہوئی ہے تو کچھ تو لحاظ ہے. اچھا اب جناب بہرحال یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ہر چیز میں اللہ خود قرآن میں کہتے ہیں کہ من سلک منہا، جب دین سے نکلا شیطان پڑ گیا، جب شیطان پیچھے پڑ گیا ہلاک ہو گیا، اور ہلاک بھی کیسے ہو گیا؟ اللہ فرماتے ہیں وَلَوْ شِئْنَا لَرَفَعْنَاهُ بِهَا وَلَٰكِنَّهُ أَخْلَدَ إِلَى الْأَرْضِ فَاتَّبَعَ هَوَاهُ فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث. اس لیے مولویوں سے ناراض نہ ہوا کریں کہ ہم نے آپ کے قلب شریف کو قلب کہہ دیا، قرآن بھی کہہ رہا ہے قلب، مولوی نہیں کہہ رہا آپ کے نام. بعض اوقات ہوتا ہے نا جی نوجوانوں کو غصہ آتے ہو، جی قلب ہماری بڑی مقدس جگہ ہے بیٹھنے کی، ملنے کی، میٹنگس کی، انڈور آؤٹ ڈور گیمز کی، اور پتہ نہیں کیا کیا گیمز ہوتی ہیں، گیمز تو ہاں بہت ساری ہوتی ہیں. باہر صورت اب قرآن خود بتا رہا ہے کہ ہم چاہتے ہیں ہم اس کو بچا لیتے، لیکن وہ تو نیچے گر گیا اور اپنی خواہشات کے پیچھے چل پڑا، تو اس کی حالت یہ ہو گئی جیسے کتا. فمثلہ کمثل الکلب. وجہ کیا تھی کہ اس کے پاس بنو امالکہ وہ جو جبارین تھے نا بیت المقدس میں، جن کی وجہ سے موسیٰ علیہ السلام کی قوم داخل نہیں ہوئی تھی، وہ آگئے. انہوں نے کہا کہ ہم نے سنا ہے کہ یوشع ابن نون کی قیادت میں جو ہے آ رہے ہیں وہ بیت المقدس میں، آپ کے پاس اس میں عزم ہے، دعا کرو بس اللہ ان کو نعوذ باللہ روکتے، ہلاک کرتے، برباد کرتے. اس نے کہا جی عقل کی بات کرو، میں اس میں عزم کے ساتھ دعا کروں نبی اور نبی کے ساتھیوں پر. انہوں نے کہا جناب آپ ہماری برادری کے ہیں، ہماری قوم کے. تو انہوں نے جناب بڑے ہدیہ دیے اور بڑے جناب پیسے دیے، اور جب پیسے اور ہدیہ شریعہ آ گیا تو اب پھر بڑے بڑے مولوی اور پیر بن جاتے ہیں. وہ بھی جناب اس کی لہر میں آ گیا، کہنے لگا اچھا ٹھیک ہے مجھے لے چلو پہاڑ کی چوٹی پہ بیٹھ کے میں دیکھوں کہ وہ لشکر کہاں ہے اور پھر میں دعا کروں گا. پہاڑ کی چوٹی پہ بٹھایا اور اس میں عزم کے ساتھ اس نے حضرت یوشع بن نون کے خلاف، ان کے لشکر کے خلاف بد دعا دینی شروع کی. اچھا خدا کی شان ہے جب بد دعا کرے تو زبان سے دعا نکلے، اور جب اپنی قوم کے لیے دعا کرے تو بد دعا نکلے. اور اس کو سزا یہ ملی اللہ کی طرف سے کہ زبان جو تھی نا وہ باہر نکل کے آتی، اور تمام دنیا کے جانوروں میں بہت خفیف جانور جو ہے وہ کتا ہے، جس کی زبان باہر نکلی ہوتی ہے، اور ہر آدمی کی زبان ہر حیوان کے اندر ہوتی ہے. ان تحمل علیہ یلہث وان تترکہ یلہث. اللہ نے فرمایا کتا ایسی بدبخت چیز ہے، اس کو دوڑاؤ ڈراؤ بھگاؤ تب بھی زبان باہر نکال کے سانس لیتا ہے، ہانپتا ہے، ویسے بیٹھا ہوا ہو تو پھر بھی زبان نکال کے ہانپ رہا ہے. تو اللہ نے اس کو بھی سزا دی کہ اس کی بھی زبان باہر آتی. اب اس کے بعد پھر اس نے کوشش کی دوبارہ ان کو گمراہ کرنے کی، کہنے لگا اپنی عورتوں کو اچھا میک اپ کرا کے سنگار کرا کے میں تو برباد ہو گیا، میرا تو اس میں عزم بھی گیا اور ایمان بھی گیا اور ہر چیز بھی. لیکن چلو ان کے خلاف میں رستہ بتاتا ہوں تمہیں جیتنے کا، کہ اپنی عورتوں کو سنگار کراؤ اور بنی اسرائیل کے لشکر میں بھیج دو، اگر وہاں کچھ لوگوں نے زنا کر لیا نا وہ پھر برباد ہو جائے. جس قوم میں زنا آ جاتا ہے اللہ اس کو تباہ، چاہے وہ انفرادی ہو یا اجتماعی ہو. الزنا یخرب البنا، زنا جو ہے وہ گویا عمارت کو، خراب تعبیر کو تقریب میں ڈالنے والی. اور اسی طرح اللہ معاف کرے، اللہ معاف کرے، اللہ معاف کرے. یہ بھی روایات میں آتا ہے کہ جب زانی کسی عورت سے، لڑکی سے کسی ناجائز طریقے سے زنا کرے تو یہ دماغ میں ضرور رکھ لے کہ اس کا بدلہ میرے خاندان سے ضرور لیا جائے گا، میرے خاندان سے بھی زنا ہوگا. جیسے میں کسی کی عصمت سے کھیل رہا ہوں، میری عزت و عصمت سے بھی کوئی کھیلے گا. اللہ بدلہ لیتے ہیں اور دنیا میں لیتے ہیں. یہ بھی آخرت کی سزا تو آخرت کی سزا ہے نا. تو بہرحال یوشع بن نون کے لشکر میں بھیجا گیا، ایک آدمی نے زنا کیا، لیکن اللہ نے رحمت کی کہ فوراً پتہ لگ گیا تو انہوں نے اس کو قتل کیا، اور قتل کر کے اس کی لاش باہر پھینک دی، ان کو معافی ملی. اب اسی طرح حضرت یوشع بن نون کے زمانے سے آگے جب حضرت یوشع بن نون کا دور ختم ہوا تو اس کے بعد دور آیا حضرت حزقیل کا، اور بعض علماء کہتے ہیں حضرت شمویل کا، اور بعض کہتے ہیں کہ دراصل یہ دونوں نام ایک ہیں، وہ بھی اللہ کے نبی تھے. اور پھر بنو اسرائیل پہ ادبار آیا کہ پھر ان پہ حملہ ہوا، ان کی مقدسات، تبرکات اور ایک تابوت تابوت بنا ایک صندوق، اس میں بزرگوں کے عطایا اور حضرت ہارون علیہ السلام کا جبہ اور موسیٰ علیہ السلام کا عصا اور کتاب تورات اور الواح جو تھے، جس تختیوں پہ تورات لکھی ہوئی تھی اس کے ٹکڑے وہ سارے کے سارے اس میں تھے، وہ بھی اٹھا کے لے گئے۔ وہ تو دشمن تھے نا جی، ان کو کیا؟ اچھا اٹھا کے لے گئے تو خدا کی شان دیکھیں کہ انہوں نے کیا کیا، وہ بت پرست قوم تھی، انہوں نے جا کے وہ تابوت نیچے رکھا اور اپنے بت کو اوپر رکھ لیا کہ بھئی مسلمانوں کے یا بنو اسرائیل کے اہل کتاب کے اس تابوت کی توہین۔ اچھا جب صبح کو آئے تو کیا دیکھتے ہیں کہ بت نیچے ہے اور تابوت اوپر رکھا ہے۔ انہوں نے کہا یار یہ راز کون کر کے؟ انہوں نے جناب پھر انتظام کیا اچھی طرح کہ پھر اس کو نیچے رکھا اور اپنے جھوٹے خدا کو اوپر رکھ دیا اور تالے شالے لگا دیے اور پہرے بٹھا دیے کہ بالکل خدا کو کوئی آتا ہے یہ حرکت کرتا ہے۔ جب تالے لگے صبح کو آئے کیا دیکھتے ہیں کہ خدا میاں نیچے پڑے ہیں، صندوق گھر کے رکھے۔ انہوں نے کہا صاحب یہ تو اور عجیب ہو، یہ کیا بات؟ اب انہوں نے یہ کیا کہ صندوق نیچے رکھ کے اس کے ساتھ باقاعدہ زنجیریں لگا کے اس کو زمین میں گاڑ دیا اور اس کے اوپر خدا رکھ دیا۔ صبح کو آئے تو ساری زنجیریں بھی اس کے اوپر ہیں، صندوق بھی اوپر ہے، خدا ٹوٹا پھوٹا نیچے پڑا ہے۔ تو بہرحال اب حضرت عزیر علیہ السلام کا جب دور آیا تو انہوں نے اعلان کیا اپنی قوم کو کہ جہاد کے لیے تیار ہو جاؤ، اس قوم سے ہم نے جہاد کرنا ہے جو تابوت لے کر چلی گئی اور جس نے بیت المقدس کی توہین کی، لیکن میری شرط ہے جہاد کے لیے وہ آدمی چلے جس کی اگر کسی نے خطبہ کیا ہے، نکاح کیا ہے اور ابھی اس کی شادی ہونے والی ہے، رخصتی ہونے والی ہے، وہ نہ جائے میرے ساتھ۔ جس کے بعد کے پھل پکے ہیں اور زراعت کے اندر اس کی گندم ہے یا کاشت ہے، وہ تیار کھڑی ہے، ابھی کاٹنے کا وقت ہے، وہ بھی نہ جائے۔ میرے ساتھ تو وہ چلیں جو خالص اللہ کے لیے تھے، پھر ان کو پیچھے کی تڑپ نہ۔ انہوں نے کہا ٹھیک ہے، تو آپ ایک لشکر لے کے چل پڑے اور اس سے پہلے خدا کی شان یہ ہے کہ ایک لشکر جو ہے اس میں سے کچھ لوگ نکلے نافرمانی کرتے ہوئے کہ جی ہم نہیں جاتے جہاد پہ، وہ نکلے تو ان پر موت آ گئی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے امتحان ہیں۔ اب حضرت حضیر علیہ السلام جو ہیں ان کو اپنے لشکر کو لے کر اللہ کے راستے میں چلے، اور جب وہ آگے چلے تو انہوں نے حضرت قرآن مجید میں یہ بھی آتا ہے کہ حضرت آپ اس چیز میں دعا کی کہ یا اللہ یہ جو لوگ مر گئے ہیں سزا کے طور پہ ان کو دوبارہ زندگی عطا فرما دے، ان کو بھی اللہ نے دوبارہ زندگی عطا فرما دی۔ اب آپ نے ان سے کہا کہ اب تو تم تیار ہو جہاد کے لیے؟ انہوں نے کہا جی بالکل تیار۔ اب جب تیار ہو گئے تو جب لشکر سارا تیار ہوگا وَقَالَ لَهُمْ نَبِيُّهُمْ ان اللہ قد بعث لکم طالوت ملکا، اللہ کے نبی نے فرمایا کہ یہ طالوت جو ہے نا یہ تمہارا بادشاہ ہے، یہ تمہارا بڑا ہے، اس کی دیر اس کو نکالنا ہی، یہ تو غریب آدمی ہے اس کو ہم کیسے مان لیں؟ انہوں نے کہا غریبی کی بات نہیں، اللہ نے اس کو علم دیا ہے، اللہ نے اس کو شان دی ہے، اور پھر اس کی نشانی یہ ہے کہ اس کی قیادت میں جب تم جاؤ گے تو تم دیکھو گے کہ وہ تابوت جو تمہارا چوری ہو گیا تھا وہ خود بخود واپس ہو جائے گا، تو جب وہ واپس آ جائے تو سمجھ لینا کہ میرا بادشاہ طالوت جو ہے سچا ہے، اللہ کی شان ہے کہ قدرت نے وہ جب انہوں نے دیکھا نا اس قوم نے کہ جب بت کے نیچے رکھتے ہیں تو بت کے اوپر آ جاتا ہے، پھر بت کے نیچے رکھتے ہیں بت کے اوپر آ جاتا ہے، تو انہوں نے ایک جناب پہلو کی ریڑھی لے کے اس کے اوپر سوار کر کے اس کو بیت المقدس کی طرف بھیجے اور کہا ہمارے پاس ہو ہی نہ سکتا ہے۔ تو اب خدا کی شان یہ ہے کہ طالوت ابھی لشکر لے کے نکلے اور تابوت پہنچ گئے۔ اب قوم کو تسلی ہو گئی کہ بھئی جو بات کی تھی وہ تو ٹھیک ہے۔ تو حضرت طالوت علیہ السلام نے ایک فیصلہ کیا، فَلَمَّا فَصَلَ طَالُوتُ بِالْجُنُودِ قَالَ إِنَّ اللَّهَ مُبْتَلِيكُمْ بِنَارٍ، آپ نے فرمایا کہ دیکھو سوچ لو، اب ہم جب گزریں گے آگے تو ایک نہر ہے اور جس بندے نے اس نہر سے پانی سیراب ہو کے پی لیا اس کا میری جماعت سے کوئی تعلق نہیں، میں فوج سے نکال دوں گا۔ ہاں کسی نے کوئی جلو بھر کے لے لیا آپ سے تھوڑا سا پیاس بجھانے کے لیے معمولی تھی، اس کے لیے تو معافی ہے، لیکن سیراب ہو کے پانی نہیں پینا یہ تمہارا امتحان ہے، اور جو نہیں پیئیں گے وہی میرے ساتھ چلیں گے۔ اب جناب جب نہر پہ آئے اللہ تبارک و تعالیٰ کا قرآن کہتا ہے شربوا منہ الا قلیلا منہم، سب نے پانی پی لیا جناب پیٹ بھر کے، تھوڑی سی یہ بات باقی رہ گئی. بعض کہتے ہیں 80,000 کا لشکر تھا، صرف 4,000 باقی رہ گئے، باقی سب نے پانی. اب جناب اس کے بعد آپ تشریف لے گئے، اب وہ کہنے لگے کہ جناب ہم لا طاقت لنا الیوم بجالوت وجنودہ، کہ آگے جو مقابلے پہ لشکر ہے اس کا جو بڑا تھا وہ جالوت تھا. انہوں نے کہا اس کا لشکر بہت طاقتور ہے، اس کے ساتھ ہم مقابلہ نہیں کر سکتے. لیکن اللہ کے پیغمبر کی ہدایت کے مطابق حضرت طالوت علیہ السلام نے فرمایا کہ صبر کرو، اللہ تبارک و تعالیٰ کی مدد جو ہے وہ صبر والوں کے ساتھ ہوتی ہے. کم من فئۃ قلیلۃ غلبت فئۃ کثیرۃ باذن اللہ، کتنی چھوٹی جماعتیں ہیں جو بڑوں پہ اللہ کی اذن سے غالب آ جاتی ہیں. واللہ مع الصابرین، صبر کرو. دعائیں مانگی اور لشکر کو لے کے چل پڑے. اچھا جالوت جو تھا وہ اتنا مسلح تھا کہ سر سے لے کر پاؤں تک حدید کی سرا میں تھا، صرف اس کا یہ چہرہ اور تھوڑا سا حصہ جو تھا وہ خالی تھا. تو اسی لشکر میں جو لشکر طالوت لے کے جا رہے ہیں جالوت کے مقابلے پر، اسی لشکر میں حضرت داود بھی تھے. اور اس وقت حضرت داود علیہ السلام جو ہیں ابھی جوانی ہیں اور نبوت ابھی نہیں ملی، اور ایک مجاہد کی حیثیت میں جہاد میں شریک ہیں. تو حضرت داود علیہ السلام تو دیکھا کہ بھئی سامنے جالوت لشکر کی قیادت کر رہا ہے، اور وہ تو سارا اس کا لشکر جو ہے وہ زنجیروں میں اور لوہے میں جکڑے ہوئے ہیں. تو انہوں نے ان کے پاس تھی غلیل، یہ غلیل تو ہم کھیلتے ہیں بچوں میں، تو حضرت نے جناب اس غلیل سے ایسا کس کے نشانہ مارا نہ سیدھا اس کے ذرائع ہو گر گیا، وہ مر گیا. یعنی آپ دیکھیں آج اسی غلیل سے لڑ رہے ہیں فلسطین سے. اللہ کے قرآن نے یہ واقعات ایسے نہیں یاد کیے کہ ہم پڑھیں اور گزر کے خطا آخر غلیل والوں کی ہونی، یہ لکھ لیں. یہ تو ہمیں سزائیں مل رہی ہیں اپنے گناہوں کی، اپنی سیئات کی، اپنے نقض عہد کی، اللہ سے بے وفائی کی، اور اس لیے حب مال کی اور کراہت موت کی. ورنہ فتح تو انشاءاللہ بالکل اسلام کی ہونی ہے. اسلام یاد بلا ہی ہوگا، اسلام پہ کوئی غالب نہیں آ سکتا. تو اب جناب آپ نے جب مارا حضرت داؤد علیہ السلام، اس کو لگا تو جالوت گر گیا. جب جالوت گر گیا فوج بھاگ گئی اس کی. انہوں نے کہا جب ہمارا بادشاہ مر گیا تو اب لڑنے میں کیا فائدہ. اس دور میں دیکھیے ہوتا تھا کہ بادشاہ مر گیا فوج بھاگ جاتی تھی ادھر کے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے طالوت علیہ السلام کو فتح عطا فرمائی، اور سیدنا داؤد علیہ السلام کا نام جو ہے وہ عظمت کے ساتھ، اور ساری قوم جناب حضرت داؤد کے پیچھے پڑ گئی. ماشاءاللہ ان کی وجہ سے فتح ہو گئی نا اللہ تبارک و تعالیٰ نے. تو اب اس کے بعد انشاءاللہ قصہ سیدنا داؤد اور سلیمان علیہ السلام زندگی باقی، واللہ تعالیٰ اعلم و علمہ وسم. برادران اسلام، واجب الاحترام بزرگوں، دوستوں، بھائیوں، عزیز نوجوانوں، قصص الانبیاء علیہم الصلاۃ والسلام کے ضمن میں ہم نے یہاں تک تلاوت کیا تھا کہ جب حضرت شمویل علیہ السلام نے جالوت کے مقابلے کے لیے ارادہ فرمایا اور طالوت کو انہوں نے اپنا فوج کا سربراہ بنا کے جنگ کے لیے بھیجا، تو حضرت طالوت علیہ السلام کے لشکر میں حضرت داؤد علیہ السلام بھی شریک تھے. بلکہ حضرت داؤد علیہ السلام کے ساتھ ان کے 6 بھائی اور بھی شریک تھے اس جہاد میں، جو طالوت علیہ السلام کی قیادت میں وقت کے ظالم بادشاہ جالوت کے خلاف کیے تھے. اور جالوت کیونکہ ایک زرہ پوش انسان تھا، لیکن حضرت داؤد علیہ السلام نے اسے غلیل میں رکھ کے ایسا پتھر مارا کہ اس کے خالی مقام پہ لگا، اور اللہ کی قدرت ہے وہ گرا اور مر گیا، اس کی فوج شکست کھا گئی. اس سے حضرت داؤد علیہ السلام کو ایک بہت بڑی عزت ملی. اور اس کے بعد یہ بھی روایات میں موجود ہے کہ طالوت علیہ السلام نے پھر حضرت داؤد علیہ السلام کو اپنا داماد بنا. جب طالوت فوت ہوئے تو پھر قدرتی طور پہ حضرت کی ذہانت اور قابلیت اور آپ کی عبادت اور آپ کی عظمت کو دیکھ کر قوم جو تھی آپ کی بیعت پہ متفق ہو گئی، اور اس کے بعد آپ بادشاہ. اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت داود علیہ السلام کو اس دور میں بہت بڑی سلطنت عطا کی اور سلطنت کے ساتھ ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ نے سیدنا داؤد علیہ السلام کو بہت بڑی نعمتوں سے نوازا۔ ایک تو اللہ نے حضرت داؤد علیہ السلام کو ایسی آواز عطا فرمائی تھی کہ جو کسی کو نہیں ملی، اور دوسرا اللہ تبارک و تعالیٰ نے پہاڑوں کو اور پرندوں کو ان کو بھی مسخر کر دیا تھا سیدنا داؤد علیہ السلام کے ساتھ کہ جب آپ صبح و شام زبور کی مناجات تلاوت فرماتے، اللہ کا ذکر کرتے، اللہ کی تسبیح کہتے، تو پہاڑ اور پرندے جو تھے وہ بھی آپ کے سروں پہ سایہ کر کے کھڑے ہو جاتے اور پہاڑ بھی ساتھ تسبیح کہتے۔ اور بعض روایات میں تو اتنی باتیں بھی آئی ہیں کہ اگر تسبیح کے اوقات طویل ہو جاتے تو بعض پرندے جو ہیں وہ گر جاتے، بھوک سے کمزوری سے گر کے مر جاتے، لیکن وہ چھوڑ کے نہیں جاتے۔ اس کو بعض مفسرین نے، جو ہمارے دور کے جدید مفسرین کرام ہیں، اللہ بہرحال سب پہ رحمتیں فرمائے جس نے بھی دین کی جیسے خدمت کی ہے۔ باقی انسان ہے، غلطیاں تو ہر انسان سے ہوتی ہیں، بڑے بڑوں سے ہوتی ہیں۔ ہمارے کچھ مفسرین نے اس کو یہ تأثر یہ دیا ہے کہ بھئی یعنی وہ حضرت داؤد علیہ السلام کی آواز اور پہاڑوں میں علیحدگی میں بیٹھ کے پڑھنا اور صبح کا وقت شام کا وقت، تو وہ ایک ایسا سما بن جاتا تھا، یعنی ایسی معلوم یہ ہوتا تھا کہ بھئی پرندے بھی رک گئے ہیں اور پہاڑوں سے بھی وہ گونج پیدا ہوتی، تو معلوم ہوتا کہ پہاڑ بھی ساتھ تسبیح کہہ رہے۔ انہوں نے کہا کہ جیسے آج آپ بعض عمارتیں ایسی ہوتی ہیں کہ اس عمارت کے اندر اگر آپ کوئی آواز کرنا تو آپ کو معلوم ہوگا کہ مجھے میری آواز کا جواب آ رہا ہے۔ جیسے کہ ایک مشہور شاعر نے بھی کہا ہے کہ ہے یہ گنبد کی صدا، جیسی کہو ویسی سنو۔ تو گنبد نما عمارتوں میں جب آواز دی جائے تو آواز لوٹتی۔ اسی طرح آپ کے ہند میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ فتح پور سیکری میں جو محلات ہیں سابقہ شہنشاہوں کے، تو اس دور کے کاریگروں نے وہاں بھی اپنے فن تعمیر کا ایک عجیب کمال دکھلایا ہے۔ ہر لحاظ سے، تعمیر کے لحاظ سے، پتھر لگانے کے لحاظ سے، شیشے کے کام کے لحاظ سے، اس میں صفائی پیدا، یعنی ہر لحاظ سے وہ ایک نوادرات میں شمار ہوتے ہیں، عجائبات میں شمار ہوتے ہیں۔ تو ان کے عجائبات میں ایک عجوبہ یہ بھی ہے، شاید آپ کو کبھی اتفاق ہوا ہو یا نہ ہو یا اب ہو جائے، کہ آپ جب اس محل کے مین گیٹ سے داخل ہوتے ہیں تو محل تو بہت دور ہے، یعنی جو اصل دروازہ ہے اس دروازے میں کھڑے ہو کر اگر آپ تالی ماریں تو اس کی آواز جو ہے محل میں پہنچ جاتی ہے، یعنی کہ وہاں سے محل کم از کم کچھ بھی نہیں تو 1 کلومیٹر کے فاصلے پر۔ تو اس دور میں یہ تھا کہ بادشاہ جب اپنے محل میں ہو اور ایسی حالات پیدا ہو جائیں کہ دشمن اوپر آ جائے تو بھئی حل کیا ہوگا؟ تو یہاں بھی اگر وہ ہاتھ مار دیتے، چونکہ اسپیکر یا انٹرکام کے سسٹم تو نہیں چلتا، تو وہاں وہ فوراً تیار ہو جاتے کہ بھی نیچے خطرہ ہے۔ وجہ کیا تھی کہ وہ گنبد جو ہے وہ ڈائمنڈ کٹ پہ ہے، جیسے ہیرا کاٹا جاتا ہے، تو اس میں خدا کی قدرت سے وہ جو لہریں بنتی ہیں تو اس سے آواز منتقل ہوتی ہے۔ اسی لیے آپ نے وہاں شاہی محلات میں کبھی شاید غور کیا ہوگا کہ ایسے آپ دیکھیں نا، تو یوں سیدھا مین گیٹ ہو نا بڑا شاہی دروازے، تو وہ سیدھا نہیں ہوتا بلکہ آپ یوں آ کے پھر یوں آتے ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہوتی تھی کہ اگر دروازے سیدھے ہوں تو اس دور میں دشمن جو ہے نا وہ ہاتھیوں سے ٹکر مارتے، کہ دور سے ہاتھی دوڑتا ہوا آیا اور دروازے سے ٹکرایا اور دروازے کو توڑتا ہوا اندر داخل ہو گیا۔ اب وہ یوں آ کے جب یوں آتا ہے تو اس کی طاقت جواب دے جاتی ہے۔ بہرحال یعنی عجائبات عالم ہیں دنیا میں. تو انہوں نے بھی یہ تأثر دیا ہے تاریخ میں اس لیے کہ بھئی ہم اب جدید دنیا کو کیسے کہیں گے کہ پتھر تسبیح پڑھتا ہے. تو اس سے بچنے کے لیے یعنی کافروں کے اعتراض سے بچنے کے لیے، مستشرقین کے اعتراض سے بچنے کے لیے، سیکولر اور لبرل لوگوں کے اعتراضوں سے بچنے کے لیے انہوں نے اللہ کے قرآن میں تحریف کر ڈالی. اچھی بات ہے بھی تم اچھا ایمان بچا رہے ہو، اپنے لوگوں کو تو خراب کر رہے ہیں. ہمیں یہ نہیں غم ہونا چاہیے کہ کوئی اور اسلام میں آتا ہے یا نہیں آتا، ہمیں یہ غم ہونا چاہیے جو آ گیا اس کا ایمان تو محفوظ رہے. ورنہ یہی بات تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم چاہتے تھے کہ کافر مسلمان ہو جائیں. حضرت عبداللہ بن مکتوم سے آپ نے رخ پھیر دیا کہ یہ تو مسلمان ہے، صحابی ہے، بعد میں مسئلہ پوچھنے کا. اللہ ناراض ہو گیا کہ جو مسلمان ہے تم اس کی بات کرو، کیونکہ اس کا ایمان یقینی ہے. ان کا تو موہوم ہے، ہوں یا نہ ہوں، تو موہوم کے پیچھے یقینی کو چھوڑ دیا جائے، یہ کہاں کی عقل مندی ہے؟ یہ اصل میں ہمارے جدید اسکالر جو ہے نا ان کی بنیادی غلطی ہے. وہ کہتے ہیں ہم ایسی بات کریں گے نا معتدل تو کافر ہمارے قریب آئے گا، یہودی ہمارے قریب آئے گا، نصرانی ہمارے کوئی قریب نہیں آتا. فلن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. یہود اور نصارہ کبھی تم سے راضی نہیں ہو سکتے. ہاں تم دین چھوڑ کے یہودی بن جاؤ تو شاید ہو جائے، وہ راضی نہیں ہو سکتے ایسی باتوں سے کہ آپ نے یہ بڑا بڑا متصل مضمون لکھا ہے اور ایسا نرم انداز میں لکھا ہے کہ دوسرے کو بھی وہ اپیل کرے. یہ بات نہیں ہے، قرآن قرآن. تو انہوں نے بہرحال یہ تصور دیا ہے کہ بھئی ایسی بات نہیں ہے، بلکہ یہ نہیں ہے کہ سما ایسا بن جاتا تھا کہ پہاڑوں کی آواز گونجتی تھی. تو بہرحال یہ بات قرآن کے خلاف. قرآن جب ایک چیز بطور مدح کے بیان کر رہا ہے کہ ہم نے ایوب علیہ السلام کو ایک چیز عطا فرمائی، تو اگر یہ آواز گونج جائے تو کسی کی بھی گونج سکتی ہے، تو یہ پھر خاص نعمت کیا ہوئی؟ اگر ویسے کسی کی آواز سن کے یا کسی کی بنسری کی آواز سن کے اگر کوئی پرندہ رک جائے، یا جیسے مشہور ہیں بعض راگ ایسے ہوتے ہیں اگر وہ راگ گائے جائیں تو بارش آ جاتی ہے، اور بعض راگ ایسے ہوتے ہیں، راگنیاں ایسی ہوتی ہیں کہ وہ گائی جائیں تو آگ لگ جاتی ہے. یہ دنیا میں جو موسیقی کا علم ہے اس میں بڑے راگ راگنیاں ہوتی ہیں، اس میں بھی بڑے بڑے ایسے راگ ہیں کہ جس سے وہ کہتے ہیں کہ آپ اس راگ کو شروع کریں گے تو آگ لگ جائے گی. تو پھر یہ کوئی معجزہ تو نہ ہوا پیغمبر کا، نعوذ باللہ، یہ تو عام بات ہوئی. اور یہ مشکل ہمیں کیوں پیش آئی کہ ہمارے لیے پتھر کا بولنا کوئی بڑی بات ہوگی؟ یہ بات یہ نہیں، بات تو ہے اللہ نے بلوایا ہے، ہم تو نہیں بلوا رہے. اِنَّا سَخَّرْنَا الْجِبَالَ مَعَهُ. اور پھر اگر ہم صرف ایک بات کا انکار کریں گے تو پھر تو نعوذ باللہ آپ کو پورے ذخیرہ علم کا انکار کرنا پڑے گا. صحیح بخاری شریف میں حدیث ہے، میرے آقا فرماتے ہیں انی لآلف حجراً بمکۃ یسلم علیہ قبل ان بعثتہ، کہ مکے کی گلی میں ایک پتھر ہے جس کو میں اب بھی جانتا ہوں کہ میں جب گزرتا تھا نا نبوت ملنے سے بھی پہلے تو مجھ پہ سلام پڑتا تھا. اسی لیے مکے کی اس گلی کا نام بھی زقاق الحجر ہے، پتھر والی گلی. یہ چھٹی ہوئی بازار ہے نا، اس طرف آتے ہیں تو زقاق الحجر آپ کو ملے گی. اسی طرح حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمانا کہ ھذا جبل یحبنا و نحبہ، کہ یہ جبل احد جو ہے ہم اس کو محبوب رکھتے ہیں اور یہ ہمیں محبوب رکھتا ہے. اگر حضور فرماتے کہ ہم اسے محبوب رکھتے ہیں پھر تو ٹھیک ہے، بھی کسی کو ایک پہاڑ پسند آ جاتا ہے، لیکن حضور نے فرمایا کہ وہ پہاڑ بھی ہم سے محبت رکھتا ہے. تو اگر اس میں شعور نہ ہو تو محبت کا کیا معنی؟ اور پھر قرآن پاک کہتا ہے کہ موسیٰ علیہ السلام نے جب کپڑے رکھے پتھر پہ تو پتھر لے کے بھاگ گیا. پتھر کو کیسے پتہ لگا کہ یہ موسیٰ علیہ السلام کے کپڑے ہیں اور لے کے میں نے بھاگنا ہے؟ اسی طرح حجر اسود کو کیسے پتہ چلے گا کہ وہ قیامت میں شفاعت کرے گا جس لوگوں نے ان کو بوسہ دیا ہے؟ تو یہ تو پھر ہم سارا ذخیرہ حدیث قرآن کا نعوذ باللہ انکار کرتے ہیں، محض یعنی کافروں کو اور جدید سیکولر لوگوں کو راضی کرنے کے لیے. اور قرآن خود کہتا ہے وَإِنَّ مِنْهَا لَمَا يَهْبِطُ مِنْ خَشْيَةِ اللَّهِ، بعض پتھر ایسے ہیں جو اللہ کے ڈر سے پھٹ جاتے ہیں. اس لیے یاد رکھیں کہ یہ معجزہ حقیقی تھا کہ جب سلیمان علیہ السلام آپ تسبیح کرتے تو پہاڑ بھی ساتھ مل کے تسبیح. اور اللہ کے آگے یہ بات نہیں ہوتی، معجزہ ہوتا نبی کے ہاتھ میں ہے لیکن ہوتا تو اللہ کی قدرت ہے. اور اسی سے علماء نے یہ بات بھی پیدا کی کہ جماعت میں جو مل کے ذکر ہوتا ہے وہ کہتے ہیں اس کی برکات و ثمرات ہی اپنی ہوتی ہیں، ورنہ تو ایوب علیہ السلام علیحدہ کرتے رہتے، پہاڑوں کو ساتھ ملانے کی کیا ضرورت. کہتے ہیں کیونکہ اللہ کا ہاتھ جو ہے وہ جماعت پہ ہوتا ہے، اور جماعت میں کوئی ایسا بندہ ہوتا ہے کہ جس کے ذکر کی برکت سے وہ جو اللہ کے ذکر کی نورانیت پیدا ہوتی ہے تو اس کی روشنی باقی لوگوں کو بھی مل جاتی. تو بہرحال یعنی پرندے اور پتھر اور یہ سب چیزیں آپ کے ساتھ. اور اسی طرح حضرت داود علیہ السلام کو اللہ نے یہ معجزہ بھی عطا فرمایا تھا کہ وَأَلَنَّا لَهُ الْحَدِيدَ، اللہ نے آپ کے ہاتھ میں لوہے کو نرم کر دیا تھا کہ ان کو گرم کرنے کی ضرورت نہیں پڑتی، لوہے کو جیسے چاہے موم کی طرح نرم ہے، جو چاہے بنا لیں. یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت سے آپ نظر ڈالیں تو غور کریں، سمجھ آئے گا کہ پہاڑ کتنی سخت چیز ہے وہ بھی تابع کر دی، اور لوہا کتنی سخت چیز ہے وہ بھی تابع کر دی. اس لیے بعض روایات میں ہے، روایات تو کتب متقدمہ کی ہیں، اللہ عالم ان کی سیت کا، کہ جب اللہ نے پہاڑ پیدا کیے زمین پہ تو فرشتوں نے کہا اللہ پہاڑ تو بڑی سخت چیز ہے، اس سے بھی کوئی سخت چیز آپ نے پیدا کی ہے؟ فرمایا ہاں اس سے بھی سخت چیز ہے، لوہا ہے، لوہے سے پہاڑ توڑ دو. تو جب لوہا انہوں نے دیکھا تو حیران ہو گیا کہ یہ اور کوئی سخت چیز ہے جو پہاڑ کو بھی توڑ دے. تو نے کہا اللہ میاں آپ نے لوہے سے بھی کوئی سخت چیز پیدا کی ہے؟ فرمایا ہاں بالکل، آگ، لوہے کو آگ میں ڈال دو پانی بنا دے. فرشتے اور حیران، نے کہا اللہ میاں پھر آگ سے بھی کچھ بڑی سخت چیز ہے؟ فرمایا ہاں پانی، پانی ڈال دو آگ بجھ جائے گی. نے کہا اللہ میاں آپ نے پانی سے بھی کچھ سخت چیز پیدا کی؟ فرمایا ہوا، ہوا چلا دو پانی خشک ہو جائے گا، اڑ جائے گا. نے کہا اللہ میاں پھر ہوا سے بھی کوئی بڑی چیز ہے؟ فرمایا انسان. اس کے تابع تو میں پھر ان ہواؤں کو بھی مسخر کر دوں گا، ان پہاڑوں کو بھی، ان آگ کو بھی، ان لوہے کو بھی، سب چیز اس کے ہاتھ میں کر دوں. انسان تو بڑی چیز، اشرف المخلوقات. تو اللہ نے یہ معجزہ بھی حضرت داؤد علیہ السلام کو عطا فرمایا تھا کہ لوہا بھی آپ کے ہاتھ میں نرم. حضرت داؤد علیہ السلام اس کے ساتھ یاد رکھیں کہ بادشاہ ہونے کے باوجود روٹی مزدوری کر کے کھاتے تھے، زیریں بناتے تھے، وہی لوہے کی زیریں جو پہنی جاتی ہیں جنگوں میں، اس کو بیچ کے روٹی کھاتے. اور حضرت داؤد علیہ السلام نے اپنے اوقات کار کو کچھ ایسا تقسیم فرمایا تھا کہ جس کے بارے میں سرکار دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ احب الصیام الی اللہ صیام داؤد، اللہ کو بہت زیادہ پسند ہے روزہ داؤد علیہ السلام. صحابہ نے پوچھا حضور وہ کیسے؟ فرمایا یصوم یوما و یفطر یوما، ایک دن روزہ ایک دن افطار. اور اللہ کی شان دیکھیں کہ عیسیٰ علیہ السلام یصوم یوماً و یفطر یومین، سلیمان علیہ السلام ایک دن روزہ رکھتے اور دو دن افطار کرتے. ان کے روزے کا یہ عرض. اور ان کے بعد جو آئے ہیں، حضرت سلیمان علیہ السلام کے بعد اللہ کے نبی حضرت عزیر آئے، حضرت زکریہ آئے، تو ان کے بارے میں آتا ہے کہ وہ مہینے کے پہلے 3 دن، درمیانے 3 دن، اور پھر آخری 3 دن روزے رکھتے. اور میرے آقا نے اپنی امت سے رحمت کی اور شفقت کی اور فرمایا کہ جو بھی مہینے میں صرف 3 روزے رکھ لیا کرے، 13، 14، 15، اور رمضان کے روزے رکھ لیا کرے تو گویا یہی قائم الدہر ہے. یا اگر اتنا بھی نہیں کر سکتا تو رمضان اور 6 شوال کے روزے رکھ لے، تب بھی گویا کہ وہ قائم الدہر ہے، اس نے سارا سال روزے رکھے. کیونکہ ایک مہینے کے 30 دن اور 6 کو ملا کے 36 اور 36 ضرب 10 360 ہو گئے، کیونکہ من جاء بالحسنۃ فلہ عشر امثالها 10 گنا نیکی تو ملنی ہی ملنی ہے، اس سے زیادہ اللہ جس کو چاہے دے دے۔ تو حضرت داؤد علیہ السلام نے اسی طرح عبادات کے بھی اپنے ٹائم رکھے ہوئے تھے، اور اس میں پھر وہ کسی کی مداخلت کو برداشت نہیں کرتے۔ احباب کرام، اس کے بعد اب آپ اس مبارک سلسلے کی CD نمبر 23 سماعت فرمائیں۔